अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर, आप सब आए, अल्लाह ताला आपका आना कबूल करे। वेलकम टू यूथ क्लब लाहौर मेगा कॉन्फ्रेंस इन लाहौर। और जैसे कि आपको पता है, ये जो बैकड्रॉप है इस पे भी आप देख रहे हैं कि इस कॉन्फ्रेंस की थीम है रॉन्ग नंबर। रॉन्ग नंबर के पीछे क्या हमारा फलसफा है, व्हाई वी सिलेक्टेड दिस नेम, लेट मी जस्ट मेंशन सम थिंग्स टू यू। देखिए, हम यूथ को ये बताना चाहते हैं कि आज के दौर में, जो कि सोशल मीडिया का दौर है, वी आर लिविंग इन अ ग्लोबल विलेज, आवर यूथ इज एक्सपोज टू सो मेनी आइडियोलॉजीज। बहुत से लोग ने अपने चैनल्स बनाए हैं, वो व्यूज दे रहे हैं। मतलब सोशल मीडिया इज एन एज ऑफ इन दिस एज ऑफ इंफॉर्मेशन हैज ब्रॉट ऑलमोस्ट ऑल कल्चर्स एंड आइडियोलॉजीज ऑफ द वर्ल्ड इन फ्रंट ऑफ आवर यूथ। तो हम यूथ पे बताना चाहते हैं कि इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड रिलीजन या इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड एनीथिंग, लाइफ का कोई भी इशू है, उसके लिए यू हैव टू डायल द राइट नंबर। मेक श्योर कि आप राइट नंबर को डायल कर रहे हैं, आप रॉन्ग नंबर डायल नहीं कर रहे हैं। एंड इट्स वेरी इजी टू गेट कंफ्यूज्ड। आज के दौर में याद रखें, मैं तो समझता हूँ इट्स एन एज ऑफ डिसेप्शन। हो सकता है आप किसी चीज को सही समझ रहे हो, लेकिन असल में वो चीज सही नहीं है। सबसे पहले मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ कि वर्ल्ड वॉर 2 में अमेरिकन सोल्जर जब रशिया में गए, आपको पता है कि रशिया और अमेरिका की आपस में लड़ाई थी, तो उनके पास एक मैप था, रशिया का मैप था अमेरिकन सोल्जर्स के पास। ये बहुत मशहूर बात है। क्या होता था कि अमेरिकन सोल्जर उस मैप को फॉलो करते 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 कहीं और निकल जाते थे। यानी कि मैप पे कुछ नजर आ रहा होता था, लेकिन वो जब ओरिजिनली वहां पहुंचते थे देखते थे यहाँ तो कुछ और है। और हर बार ऐसे ही हो रहा था। उन्हें कोई बिल्डिंग नजर आ रही होती थी मैप पे, लेकिन जब वो वहां पहुंचते थे तो वहां कुछ और होता था। तो व्हाट दे फाउंड आउट वाज कि हमें मैप ही गलत दिया गया। इतनी ज्यादा मिस्टेक्स हो रही हैं, तो इसका मतलब कि शायद मैप ही गलत है। और ऐसा ही था। रशियंस ने इस लेवल का प्रोपेगेंडा किया था कि उन्होंने अपना मैप ही गलत दिया था, अपना मैप ही गलत बनाया हुआ था। अब ये एग्जांपल मैंने आपको क्या दी, देखें, पावर पॉलिटिक्स को समझें। अनफॉर्चुनेटली जिस दुनिया का इस वक्त हम हिस्सा हैं, जिस वर्ल्ड का इस वक्त हम हिस्सा हैं, वो कोई खुदा खौफी पर मबनी दुनिया नहीं है। गॉड कॉन्शियसनेस और गॉडली वर्ल्ड में नहीं रह रहे हैं। वी आर लिविंग इन अ गॉडलेस वर्ल्ड, अगर मैं बात करूं जो पावर पॉलिटिक्स इस वक्त कर रहे हैं। तो जब जाहिर है कि आपने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पॉलिटिक्स से निकाला, यानी कि आपने कहा कि नहीं, हमें खुदा की जरूरत नहीं है, और सेकुलरिज्म की तरफ आए, तो फिर जाहिर है कि एक्सप्लॉयटेशन बढ़ेगी। फिर कोई भी पावरफुल नेशन किसी भी हद तक जाएगी, तो लेस पावरफुल नेशंस हैं, उनको डिसीव करने में, इन ऑर्डर टू बी श्योर कि दे आर अंडर कंट्रोल वगैरह वगैरह। तो ये जो पावरफुल नेशंस हैं, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज जिन्हें मैं कहूंगा, ये अभी तक ऐसे करती हैं। यानी दे गिव द रॉन्ग मैप। रॉन्ग मैप लिटरली, मेरा मुराद रॉन्ग मैप नहीं है, रॉन्ग मैप से मुराद है कि दे गिव रॉन्ग डायरेक्शन थ्रू मीडिया, थ्रू देयर लिटरेचर, थ्रू देयर एनजीओज वगैरह वगैरह। तो ये बहुत एक बुनियादी सी बात है जो हमारे यंगस्टर्स को समझनी चाहिए कि नॉट एवरीथिंग दैट इज बीइंग गिवन टू अस शुड बी बॉट, बिकॉज यू नेवर नो कि वो सही मैप है भी कि नहीं। ऐसा ना हो कि आप उसे फॉलो करते करते कहीं और निकल जाएं। बहुत से लोग जिंदगी गुजार देते हैं खास फलसफे पे चलते हुए, एक खास आइडियोलॉजी पे चलते हुए। एट द एंड दे रियलाइज कि ये तो मैप ही गलत था और ये तो सारी की सारी आइडियोलॉजी ही गलत थी। तो फिर बहुत रिग्रेट्स आते हैं। सो वी वांट टू बी श्योर इंशाल्लाह कि आप अपना मैप चेक कर। देन देयर इज अनदर पॉइंट आई वांट यू टू पॉन्डर। ये दरख्त मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि देखिए, जो भी चीज आप फॉलो कर रहे हैं ना, याद रखें कि अगर उसकी रूट्स स्ट्रांग है तो उसके फ्रूट्स अच्छे हैं। जैसे एक दरख्त है, बहुत स्ट्रांग है, उसका बीज अच्छा था तो वो दरख्त बड़ा तगड़ा है, उसके फ्रूट्स बड़े जबरदस्त हैं। सो जब भी हम बात करते हैं ना किसी भी सिस्टम की, यानी किसी भी आइडियोलॉजी की, चाहे वो लिबरलिज्म हो, चाहे वो फेमिनिज्म हो, चाहे वो सोशलिज्म हो, कम्युनिज्म हो, कुछ भी हो, वी हैव टू सी कि वो किस किस्म का दरख्त है और उसके फ्रूट्स क्या हैं। यानी द पीपल हु आर फॉलोइंग दैट आइडियोलॉजी, व्हाट काइंड ऑफ अ पीपल दे आर, और क्या उस आइडियोलॉजी से जमाने को फायदा हो रहा है। होलिस्टिकली हम बात करेंगे, होलिस्टिकली ओवरऑल देखेंगे, राइट। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ। ये थॉट प्रोवोकिंग पॉइंट है। मैंने मिसाल, एक फीमेल स्टूडेंट थी, उनसे थोड़ी सी बहस हो गई इस बात पे कि शी वाज सेइंग कि फेमिनिज्म इज द वे फॉरवर्ड।
تو میں نے ان سے کہا کہ اچھا اف اٹ از دا وے فارورڈ تو پھر یہ چیز بہت زیادہ پھیل جائے گی, آپ دیکھو گے کہ یہ چیز آگ کی طرح پھیل جائے گی. بٹ رائٹ ناؤ اٹس بینگ چیلنج, اٹس ناٹ اسپریڈنگ. پاکستان میں اتنا اچھا رسپانس نہیں مل رہا ہے. واٹس دا ریزن؟ تو انہوں نے کہا کہ ریزن یہ کہ ملے اور مولوی جو ہیں وہ آبویسلی اس کو نہیں پھیلنے دے رہے. تو میں نے انہیں کہا کہ دیکھو جو درخت اسٹرانگ ہے نا, جو سیڈ اسٹرانگ ہے, نو میٹر اس کو کتنی مرضی اپوزیشن آئے, دیٹ تھنگ از گوئنگ ٹو اسپریڈ لائک فائر. جیسے میں نے مثال دی سیرت کی, میں نے کہا دیکھیں کتنی اپوزیشن آئی, ہر طرف سے اپوزیشن آئی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ون, فتح مکہ ہوئی. تو یہ کوئی بات نہیں ہوتی کہ اپوزیشن بہت آ رہی اس لیے چیز پھیل نہیں رہی. جو چیز انسانیت کے فائدے کے لیے, جو چیز کے فروٹس بہت اچھے ہیں, ریزلٹس بہت اچھے ہیں, اٹس گوئنگ ٹو اسپریڈ, ڈزنٹ میٹر اس کو کتنی اپوزیشن آتی ہے. دین another example I want to tell you, یہ جو پکچر آپ کو نظر آ رہی ہے کہ دیکھیں ہمارا آرگومنٹ کیا ہوتا ہے. یہ میں آپ کو آرگومنٹس دے رہا ہوں انشاءاللہ, جب بھی ہو سکتا ہے آپ کی کہیں ڈیبیٹ ہو جائے, آپ کی کہیں ڈسکشن ہو جائے مختلف فلاسفیز کے حوالے سے, تو یاد رکھیں کہ our argument is that کہ life is too short to experiment. جو ایوریج لائف سپین ہے وہ 75 سال ہے اس وقت دنیا میں. فرسٹ ورلڈ کنٹریز میں کچھ زیادہ ہے, ظاہر ہے میڈیسن اور یہ چیز بہت ترقی کر گئی ہے, لیکن یہ کہ اگر آپ ایشین کنٹریز میں دیکھیں, پاکستان میں دیکھیں 65 میں بھی 63 65 ایوریج لائف سپین ہے. اس کا مطلب یہ کہ لائف از ٹو شارٹ ٹو ایکسپیریمنٹ. آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ ابھی ایک ازم لائے, اس کے بعد کہا اوہو اس ازم کی وجہ سے تو بہت سی خرابیاں آ گئی معاشرے میں, اب ہم اس کو ریفارم کرتے ہیں. اس کے بعد آپ اس کو ریفارم کر کے اس کا نیکسٹ ورژن لاتے ہیں, پھر کہتے ہیں وہ اس میں بہت خامیاں تھی, بہت سے لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو گئیں, نیور مائنڈ لیٹس ریفارم اٹ ایز ویل. تو یہی تو چل رہا ہے. ویسٹ کیا کر رہا ہے؟ ایکسپیریمنٹیشن کر رہا ہے. کبھی سوشلزم, کبھی کمیونزم, پھر کیپٹلزم, پھر کیپٹلزم کے نقصانات ہوئے, اب پوسٹ ماڈرنزم ہے. پوسٹ ماڈرنزم از کمپلیٹلی ریڈیکولس. پوسٹ ماڈرنزم میں کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے کسی چیز کی, ایوری تھنگ از رائٹ, نو یو آر نو ون ٹو جج, پلورلزم, انڈیویجولزم, مورل ریلیٹیوزم. یعنی ایسی آئیڈیالوجیز آ چکی ہیں کہ یو وانٹ بلیو کہ انسانوں کی زندگیوں سے کھیلا جا رہا ہے. میں آپ کو ثابت کرتا ہوں انشاءاللہ کہ ویسٹ میں جو آئیڈیالوجیز اس وقت ہیں, پہلے میں یہ ڈسکلیمر دے دوں کہ ایسا نہیں ہے کہ ان کے کوئی فائدے نہ ہوں. ان آئیڈیالوجیز کے ہو سکتا ہے کچھ فائدے بھی ہوئے ہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ فیمنزم نے کچھ فائدہ دیا ہو ویسٹ کو, ہو سکتا ہے لبرلزم نے کچھ فائدہ دیا ہو, انڈیویجولزم نے کچھ فائدہ دیا ہو, نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. لیکن ہم نے پروز اینڈ کونس سامنے رکھ کے فیصلہ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے دیکھنا ہے کہ فائدے زیادہ ہیں یا نقصانات بہت زیادہ ہو چکے ہیں. رائٹ, سب سے پہلے چونکہ ٹاپک ہے فریڈم ان لمیٹڈ, اور یہ ایک آئیڈیالوجی بہت تیزی سے تھوپی جا رہی ہے. ہر لبرل آئیڈیالوجی جو ویسٹ کی ہے, آ جا کے اس کا ایک ہی پوائنٹ ہوتا ہے کہ ڈو ایز یو ول. یہ بیسکلی تمام لبرل آئیڈیالوجیز کا کرکس ہے. ڈیفینیٹلی وہ منہ سے ایسا نہیں کہتے, لیکن فلسفہ یہی ہے, روح یہی ہے, سول یہی ہے ساری آئیڈیالوجیز. تو ول ڈیورنٹ جو ہے بہت بڑا ایک تجزیہ نگار ویسٹ میں, اس نے کتاب لکھی ہسٹری آف سیویلائزیشن. تو اس کا ایک کوٹ سناتا چلوں کہ سو آئی شوڈ سے دیٹ سیویلائزیشنز بگن ود ریلیجن اینڈ اسٹوئسزم. سیویلائزیشن جو ہے, تہذیب جو ہے, وہ ڈسپلن سے اور مذہب سے قائم ہوتی ہے. دے اینڈ ود اسکیپٹسزم اینڈ ان بلیف. اور آہستہ آہستہ جو تہذیب ہے وہ تباہ ہوتی جاتی ہے, آہستہ آہستہ اس وہ کھوکھلی ہوتی جاتی ہے جب وہاں ڈاؤٹ کریٹ ہونا شروع ہوتا ہے, اسکیپٹسزم اینڈ ان بلیف, اور الٹیمیٹلی پیپل ریجیکٹ گاڈ اینڈ دا انڈسپلنڈ پرسوٹ آف انڈیویجول پلیزر. یہ ہے اصل میں بات کہ تہذیب تباہ کب ہوتی ہے, جب وہاں کے لوگ انڈسپلنڈ پرسوٹ آف پلیزر میں لگ جاتے ہیں. یعنی ایسی آپ نے جگہ بنا دی, ایسی چیزیں لوگوں کو دے دی کہ دے کین ڈو اینی تھنگ. جیسے اس وقت مغربی معاشرے میں پورنوگرافی ایک پوری انڈسٹری ہے. نہ صرف یہ کہ یہ جو فحاشی ہے, امورالٹی ہے, اوریانی ہے, کسی دور میں چھپ کے کرنی پڑتی تھی اور لوگ چھپ کے کرتے تھے. ویسٹ 1960s تک میں آپ کو بتاؤں, وہاں پہ یہ کانسیپٹ تھا کہ اگر ایک مرد اور عورت کا ریلیشن چل رہا ہے تو دے مسٹ گیٹ میرڈ. یہ 1960s 1970s تک ان کے بھی یہی کانسیپٹ تھے.
اب وہاں پہ کیا کیا چل رہا ہے I'll come to it، لیکن میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دی پورنوگرافی انڈسٹری کی، کہ دیکھیں کہ وہ کیسی تہذیب ہے جہاں پر اس قسم کی تباہ کن چیز وہ بہت بڑا بزنس بن جائے، اس میں سینیٹرز کی انویسٹمنٹ ہو، اس میں ڈفرینٹ اسٹیک ہولڈرز ہوں، اور اس انڈسٹری کو وہ اتنا پاورفل بنا دے، اتنی یہ تگڑی انڈسٹری بن چکی ہے کہ ایون گوگل پہ وہ ریسرچز نہیں آپ کو ملیں گی. گوگل پہ آپ سرچ کریں گے پورنوگرافی کے ہارمز کیا ہے تو آپ کو بہت کم آرٹیکلز ملیں گے، زیادہ تر آرٹیکلز آپ کو اس کے بینیفٹ میں مل جائیں گے ہو سکتا ہے. اور ساری سائنٹیفک ریسرچز یہ آ رہی ہیں کہ نہیں، پورن کے کوئی ہارم نہیں، پورن کا کوئی تعلق نہیں انفرٹیلیٹی کے ساتھ، اس کا کوئی تعلق نہیں ریکٹائل ڈسفنکشن کے ساتھ، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے انفیڈیلٹی کے ساتھ. اس طرح کی ریسرچز آ رہی ہیں، وچ مینس کہ دیکھ لیں کس قسم کی دنیا انہوں نے بنا دی ہے کہ جہاں پہ یہ چیز ایک بزنس ہے، اور اٹ ڈزنٹ میٹر لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں، اٹ ڈزنٹ میٹر لوگ جو ہے وہ یہ دیکھ کے پتہ نہیں کہاں پر نکل رہے ہیں. بہرحال یہ ایک میں نے آپ کو خاکہ پیش کیا جسٹ فرام ون ایگزامپل، پورنوگرافی دیٹ از انڈیویژول پلیزر.